السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سلامتی ہو آپ سب پر اللہ کی طرف سے اور اس کی رحمت آج کا جو درس ہے اس کا عنوان وہ ہے القرآن یعنی پڑھائی کیا کہتی ہے ملکہ صبا کے تخت عرش تخت کے لانے کے بارے میں تو یہ ہمارا آج کا درس ہے ہم نے اس دفعہ آپ جانتے ہیں کہ برادر محمد شیخ واحد شخص ہیں اس دنیا میں جن کا ہمیشہ سے یہ ایک سنت رہی ہے ایک ان کا ایک سسٹم رہا ہے پریکٹس رہی ہے کہ ہمیشہ درس سے پہلے آپ سب کے ہاتھ میں کتابچہ دیتے ہیں اس کتابچے میں آپ جانتے ہیں اس میں آیات ہوتی ہیں اور انہی آیات کا وہ پہ وہ واز کرتے ہیں آپ سب کو آپ کی سیٹوں پہ ہم نے کچھ صفحے اور پنسل رکھ دی تھی کہ اگر لیکچر کے دوران میں کسی قسم کے اگر سوالات آپ کے ذہن میں آتے ہیں تو آپ ان کو لکھ لیجئے لیکچر کے بعد ہمارا سوال جواب کا سیشن ہوگا جس میں وہ سوالات آپ کر سکتے ہیں لیکن وہ بالکل آپ کے آج کے عنوان کے مطابق ہونے چاہیے تو میں مزید وقت نہیں لوں گا اور میں درخواست کروں گا برادر محمد شیخ سے کہ وہ پلیز تشریف لائیں اور آج کے درس القرآن کیا کہتا ہے ملکہ صبا کے عرش یعنی تخت کے لانے کے بارے میں برادر محمد شیخ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان رجم کی وجہ سے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام کے ساتھ نہایت مہربان رحم کرنے والا ہم نے جو لیکچر آج دینا ہے کہ وہ ہے قرآن کیا کہتا ہے صبا کا جو تخت ہے اس کو اس کو لے کے آگیا گیا تھا ایک شخص یہ بہت مشہور واقعہ ہے بہت زیادہ مشہور ہے یہ اور اس پہ باقاعدہ بحثیں ہو رہی ہیں لوگ ڈسکس کر رہے ہیں کیسے لے کے آ گیا کیا وہ ایک پلک جھپکتے کیسے لے کے آ گیا تو آج انشاءاللہ پلک جھپکتے آپ بھی دیکھیں آ جائے گا وہ آپ بھی آپ لوگوں کو پلک جھپکتے ہی آئے گا بالکل ایسے ہو پلک جھپکتے ہی آ جائے گا یہ دیکھیے آپ تو دیکھیے وہاں پر قرآن مجید میں ملکہ صبا کے ساتھ آئے عرش عظیم عرش عظیم عربی میں عرش کہتے ہیں تھرون اور عظیم بڑا عظیم بہت بڑا عرش عظیم عرش یا گریٹ عرش تو عرش کو میں عربی میں کہہ رہا ہوں اس کو رکھیں انگلش میں تھرون انگلش میں تھرون اور اردو میں تخت تخت اب اگر سوچیں آپ تخت جیسے آئے تو ہمارے زمانے پرانے زمانے تخت ہوتے تھے ہے نا ذہن میں رہا ہے نا اب وہ مروجہ ترجمہ تختی ہے اس کا لیکن آپ سمجھے جیسے کہتے ہیں نا جیسے میں میری کرسی بڑی مضبوط ہے تو میں اس کرسی کو کہہ رہا ہوں ہے پاور کو بالکل صحیح بات ہے تو ہمارا پاکستان کا کانسٹیوشن ہے تو پاکستان کا جو کانسٹیوشن ہے وہ تھرون ہے وہ ہے وہاں سے رولنگ چلتی ہے اب کرسی پہ کوئی بیٹھا ہو یا نہیں بیٹھا ہو سمجھنا بات کو آپ یہ بہت امپورٹنٹ سمجھنا آپ نے کہ کرسی جو ہے وہ کسی کر رہی اگر فزیکل تھرون ہے کسی کا سونے سے بنا ہوا چاندی سے بنا ہو یا لوہے سے بنا ہو لیکن رولنگ جو ہے وہاں سے چل رہی ہے وہ ایسا چیز تو تھرون جو ہوتا ہے وہاں سے رولنگ چلتی ہے اللہ کا بھی عرش عظیم ہے اللہ کا تخت بھی عظیم تخت ہے تو پوری کائنات پہ وہ رول کر رہا ہے وہ پوری کائنات پہ اس کی رولنگ چل رہی ہے جو اس نے سورج کو کہہ رکھا ہے چاند کو کہہ رکھا ہے سارے ستاروں کہہ رکھا ہے جو اس نے حکم دے دیا وہ ویسے ہی چلے چلے جا رہے ہیں ویسے ہی چلے چلے جا رہے ہیں ویسے ہی چلے جا رہے ہیں صرف انسان کو نفسیات دے کے نہیں عمل نہیں عمل نہ کرنے کی اور عمل کرنے کی سلائی دے دی آپ عمل کر سکتے بھی ہیں اور نہیں بھی عمل کر سکتے یہ صرف انسان کے پاس یہ صلاحیت ہے اور جن کے ساتھ ہے مگر یہ یاد رکھیں جو آپ کو صلاحیت دی ہے عمل کرنے کی اور نا عمل کرنے کی دونوں چیزوں پہ وہ قادر ہے اگر آپ نہیں عمل کر رہے تب بھی اس کے انڈر رہیں کیونکہ قرآن میں یہ بھی لکھا ہے آپ نہیں مانیں گے فرقان ہے وہ یعنی صحیح اور بات دونوں باتیں لکھی ہوئی ہیں تو اگر فرض کریے میں نہیں مانتا اور میں دنیا میں زندگی گزارتا ہوں تب بھی میں اللہ کے تابع ہوں کیونکہ قرآن میں یہ بات دکھی ہوئی ہے کہ آپ نہیں مانیں گے تو کانسٹیٹیوشن جتنے بنے میں دنیا میں وہ اللہ کے احکامات کے اللہ کے انڈر میں ہیں لیکن ان کے رولز الگ ہیں ہر کنٹری کا کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ الگ ہے سمجھنا وہ اس کا تخت ہے ہر کنٹری کا کانسٹیٹیوشن کیا ہے آئین آئین کی سب کہتے ہیں آئین کو مانو آئین کو آئین جو ہے نا وہ تخت ہے سمجھیے آپ پوری دنیا کے جتنے کنٹریز ہیں ملک ہیں ان کے اپنے, اپنے اپنے آئین ہیں چاہے وہ بادشاہ تو چاہے پریزنشپ ہو چاہے ڈیموکریسی آیا ہو کیسی بھی آدمی اوپر آ جاتا ہے تو جو رولنگ کراتا ہے یعنی وہاں سے جو آرڈر چلتے ہیں یا قوانین چلتے ہیں اس کو اس کو کہتے ہیں تخت تو ہمارا ہے ہمارا تخت ہے پاکستان کا یہ بات بڑی امپورٹنٹ ہے سمجھنے کی ہے کیونکہ اسی سے آپ کو سمجھنا ہے وہ آیا کیسے یہی سمجھنا ہے بس اگر یہ سمجھ میں آ جائے آپ کو فزیکل تخت چاہے گولڈ کا ہو چاندی کا ہو اس کی مطلب ہو سکتا ہے یہ لوہے کا ہو لکڑی کا کچھ بھی ہو اصل امپورٹنس ہے کہ وہاں رولنگز کیا ہیں اس کی احکامات کیا ہیں اس اس میں لکھا ہوا کیا ہے آئین میں کیا لکھا ہے اس کو فالو کرنا جو ہے وہ اس اس کنٹری کا تخت ہے یہ کوئی مشکل لگ رہا ہے آپ لوگوں کو ڈفیکلٹ لگ رہی ہے سمجھنے میں یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے صحیح ہے آپ کو کوئی کنفیوژن تو نہیں ہو رہا نا ہاں اچھا اب ہم پہلے پڑھیں گے میں پڑھوں گا سورہ یونس ٹین اس کی تین آیت ان ربکم اللہ خلق والارض فی فیصتی ایام بے شک تمہارا رب اللہ ہے جس نے آسمانوں کو اور زمینوں کو تخلیق کیا چھے دن میں سم العرش بس وہ اپنے عرش پہ مستحکم ہو گیا یعنی اپنے عرش پہ وہ حکم دینے والا ہو گیا یودبل الامر اور وہ غور سے عمر کرتا ہے غور غور و فکر سے مطلب سوچ سمجھ کے عمر کرتا ہے مامن شفین مِن بَعْدِ اِذْنِ کوئی بھی شفاعت نہیں کر سکتا سوائے اس کی اجازت سے ذَلِكُمُ اللہ وہ تمہارا اللہ ہے ربکم تمہارا رب ہے فا پس تم بندگی کرو اس کی افلاط تَذَكَّرُون پس تم نصیحت حاصل نہیں کرتے اس آیت میں اللہ تعالیٰ فرما رہے اسمان سات آسمانوں کا ذکر ہے قرآن میں تو ہم اسمان جب جم جمع میں آئے گا تو ہم سمجھیں گے سات آسمان اور زمین کا تخلیق اللہ نے کر رکھی ہے اسمان ہو گئے سارے اور زمین کے تل وہ ہے یہ آسمان دیکھ رہے ہیں اور زمین دیکھ رہے ہیں اس کے اندر چاند ستارے سب آ جاتا ہے کوئی آسمان میں کوئی مائنس نہیں ہو رہی کوئی چیز تو جو کچھ آسمانوں میں ہے اور زمینوں میں اس کو تخلیق کیا ہے چھ دن میں اب ہم یہ بحثی کریں چھ دن کیا ہیں کون سے چھ دن ہیں چھ دن میں کہہ دیا بس چھ دن ابھی اصل سمجھنا یہ ہے کہ وہ جو تقلیق اس نے کیا ہے اسمان صبح اس کو رولر بھی تو ہوگا نا جب اسے بنائے تو اس کو رول بھی کرے گا اگر ایک چیز میں بناؤں تو اس کو میں رول بھی کروں گا نا تو وہ لکھا ہوا آگے تم بنا سب کیا پھر صبح مستہ والا رش تو اس کا جو تھرون تھا سائیکلوجیکل تھرون کی تھرون جب اس نے سب چیز جی بنا لی اب وہ اس رولنگ کو بتا رہا ہے اس نے وہ مستحکم ہو گیا عرش کے اوپر استوا کا مطلب مستحکم ہو جانا جہاں سے حکم کرے گا آگے لکھا یدھبل امر وہ غور سے عمر کرتا ہے یعنی غور و غور سے یعنی تدبر القرآن کیا قرآن پہ غور نہیں کرتے تو غور و فکر سے وہ وہاں سے آڈر دے رہا ہے تو پوری کائنات زمین سمیت سب اس کے آڈر کے اندر چل رہی ہے یہ اس کا تخت ہے یہ سمجھ میں آئے اس کا آڈر بتا رہا ہے تخت کو ڈیفائن کر رہا ہے کہ وہ وہاں سے غور سے آڈر کرتا ہے تو پوری کائنات اسمان زمین انسان آدمی جانور سب اس کے آڈر کے اندر میں کام کر رہے ہیں یہ یہ تخت ہو گیا یہ بتا دیا کی ڈیفائن بھی کر رہا ہے وہ قرآن نے ہے آیت الکرسی ہے وہ اس کی کرسی ہے کرسی سماوات ہے نا کرسی ہی پڑھا سب کو یاد ہے الکرسی آیت الکرسی تو وہی ایسی ہے جیسے وہ کہتا ہے میری کرسی وہ اللہ کی کرسی ہے اب وہاں فزیکل آپ لے لے جائے وہ ایسی رکھے کیسی کرسی کا مطلب آثورٹی ارش کے بھی مطلب اتارٹی مطلب اس پہ جہاں سے وہ رول کر رہا ہے تو یہ یاد رکھیں کہ یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے کہ ہم اس کو فیزیکل بھی مانتے ہیں ہمارے دنیا میں جہاں بھی جیسے یہ پارلیمنٹ اور وہ امریکہ میں ہوتا ہے وائٹ ہاؤس سمجھ وہ فیزیکل ہے مگر وہاں بیٹھ کے کون بول رہے ہیں اگر وہ کچھ بھی وہاں بات چیت ہو تو وہ خالی بلڈنگ ہے وہ جو وہاں بات چیت ہو تو فیصلے ہوتے ہیں پھر فیصلہ نیچے جاتا ہے وہ عرش ہے وہ اتھارٹی ہے وہ وہ اتھارٹی ہے تو اب وہ یہاں اس آیت میں لکھا ہے کہ وہ چھے دن میں عرش بنائے اور پھر اس کو وہ آرڈر بھی کر رہا ہے اور غور سے آرڈر کر رہا ہے بالکل غور سے اور کوئی بھی شفاعت نہیں کرتا سوائے اللہ کی اجازت سے کوئی شفاعت وہاں پر نہیں پہنچتی اللہ کے پاس جب تک اللہ اجازت نہ دے یہ اللہ ہے تمہارا رب بھی اور تم اس کی وہ کرو بندگی اور کیا تم نصیحت نہیں حاصل کرتے اس آیت میں ہمیں پوائنٹ مل گیا کہ چھے دن میں زمین اسمان بنائے اللہ تعالیٰ نے اور وہ وہاں سے رول بھی کر رہا ہے اس وہاں سے غور سے رول بھی کر رہا ہے اس کی اتھارٹی یہ ہے اسمان سارے اسمان سات اسمان زمین اس پہ وہ اتھارٹی بھی کر رہا ہے اور اس اس کا عرش ہے وہ اچھا اسی طرح کے ایک اور آئے ہے اس پہ بھی دیکھیں سورہ حود گیارہ ساتویں وَهُوَ الَّذِي وہ السَّمَاوَاتِ خلق فِي سِتَّتِ ایام وكان عرشه على الماء ليبلوكم ايكم احسن عملا ولئن قلت انكم مبعوثون من بعد الموت لَيَقُولَنَّ الذين كفروا ان هذا الا سحر مبين وہی ذات ہے جس نے اسمانوں اور زمین کی چھ دن الله اور اس کا عرش جو ہے اوپر پانی پر ہے یقین کر لے جب میں نے یہ آیت پڑھی آج سے کوئی تقریباً پچیس تیس سال پہلے تو میں سوچ میں پڑ گیا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ عرش پانی اوپر کا اور قرآن مجید میں سمندر کو باہر استعمال کیا ہے تو میں سوچ شاید یہ جو دنیا کا جو سمندر ہے پانی ہے اس کے ہے پانی مگر وہ اس کو باہر کا اور ریوری کا تو نہار اور باہر تو ہو گیا لیکن یہ پانی کا تو آپ کو شاید پتہ نہیں ہے آج کل ریسنٹلی بتا رہا ہوں میں آپ کو لوگوں نے دریافت کیا ہے یعنی ملکی وے اردو میں کہہ گیا ملکی وے کہہ کشاں اس میں جتنا زمین ہے نا زمین پوری دنیا میں جو زمین جس میں پانی اور اس کا جو حجم فیزیکل پہاڑ مٹی فزیکل ہوگی اور ساتھ میں پا پانی ہے اس کو ایسا گول دوری دنیا اس کو اگر ویٹ کریں گے تو اس سے دس ہزار گناہ بڑا پانی ہے وہاں پر سمجھ میں آیا یعنی جو دنیا کا پانی نہیں اس کی زمین کی بھی لیں مٹی کی زمین بھی ملا اور اس کو سمجھے پانی کا ایک بنا لیں اس سے دس ہزار زیادہ پانی سپیس میں پانی اور ایک گیلیکسی کی بات ہے ایک کہکشاں میں اور اگر پتہ نہیں کتنی کیکا شاہ ہیں تو اس میں تو اتنا پانی ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے یہ ابھی نئی ذریعہ بتا رہا ہوں میں تو وہ جو اگر پانی معلوم چلا تو پتہ اس میں بھی اللہ کا عرش ہے وہ اللہ کے اس سے بات نہیں ہے کہیں آپ نے سپیس پہ بڑی مشکل سے جا کے معلوم کیا تب پانی اٹنوں ٹنوں کے حساب سے پتہ چلا اس کا بھی عرش ہوئی ہے کمانڈ کر رہا ہے اس کو بھی اس پانی کو بھی تو یہ میں بتانا چاہتا کہ یہ سمندر, سمندر کا پانی یہ جو ہے دنیا کا تو پانی بہت کم ہے وہ جو پانی ہے تو سمجھو اتنی بلینز کے اندر ہے کہ میں آپ کو اس پہ بیان نہیں کرتا اور قرآن میں لکھا ہے کہ ہم نے پانی سے زندگی بنائی زندہ جو ہے نا ہم لوگ زندہ اور مردہ زندہ جو بھی زندہ زندہ ہے جسے ہم زندہ کہتے ہیں قرآن میں زمین بھی مردہ ہے پھر اللہ قرآن میں زمین کو زندہ کرتا ہے تو ہر چیز جو زندگی اور موت جس کی ہے وہ پانی سے بنی ہوئی ہے چاہے وہ جانور ہو چاہے وہ پرندہ ہو چاہے وہ انسان ہو تو پانی جو ہے اس کو اس سے لائف ہے حیات زندگی تو اللہ تعالیٰ نے پانی اتنا, اب سوچیں سپیس میں کتنا پانی ہے کتنا پانی ہے اس سے کتنی چیز زندہ ہوں گی موسٹ پرابلی جتنی بھی چیز اللہ نے بنائی ہوئی ہیں اس پر. Uh, میں گیلیکسیز میں کہکاشاں میں جتنی چیزیں اگر بنائی ہیں اور وہ اگر زندہ مردہ ہے تو اس میں پانی کا استعمال ہو رہا ہے اگر وہ زندہ مردہ ہے میں نے کہا مجھے نہیں پتا یہ مجھے پتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے چاند جو کچھ اسمین اور زمان سے کہا کہ آؤ اطاعت کرونے کا ہم اطاعت کرتے ہیں تو یہ یہ ایک دو باتیں پتہ چل گئیں کہ رولنگ آف اللہ اللہ رول کر رہا ہے پوری کائنات پہ اور دنیا پر بھی کر رہا ہے دنیا پہ بھی جو حکومتیں چل رہی ہیں سب یہ کس کے انڈر میں چل رہی ہیں اللہ کی حکومت اللہ کی رولنگ میں تو شیطان نے کو کرنے کے لیے چھوڑا ہوا بھی ہے گمراہ بھی کرتا پھر رہا ہے تو اس کی گمرائی بھی اللہ کے حکومت سے ہو رہی ہے کیونکہ اس نے مولت مانگی بھی ہے ہم کو بچنا ہے اس شیطان کے گمراہ کرنے سے مگر دنیا میں ہو رہا ہے اس کو آپ رول وہ مگر اللہ کی کہلائے گی رولنگ اس کیلائے گی اس کی پاور اللہ کی حکمرانی میں ہی ہو رہا ہے سب کہ شیطان گمراہ کرتا پھر رہا ہے اور دنیا میں جو غلط کام ہو رہا ہے جو غلط چیزیں ہو رہی ہیں وہ بھی اللہ کی رولنگ پہ تو اللہ کی میں نے اس سے دو آیتیں پڑھی ہیں جس میں اللہ کا عرش کا ذکر آیا اس سے دو باتیں پتہ ایک تو وہ بہت غور سے اس کو رول کر رہا ہے اور ایک یہ بتایا ہے اس کا عرض پانی پر بھی ہے تو جہاں بھی دنیا میں سپیس میں پانی نظر آ رہا ہے وہ بھی اس کے انڈر کنٹرول میں ہے کوئی چیز اس سے باہر نہیں ہے اور ہم نے پتہ نہیں کتنی مائز کتنے بلین ایرز کی فاصلے پہ معلوم کیا ہے لائٹ ایرز جو ہوتے ہیں نا آپ کو پتہ ہے لائٹ ایرز کہ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ جو ستارہ آپ کو نظر آ رہا ہے وہ وہاں مر چکا ہے ہے نہیں اس کی لائٹ ہمیں پہنچ رہی ہے تو ایک طرح سے ہم اپنے پاس ٹینس میں اتنے ہزار لاکھ سال پہلے وہ وہاں تھا ایک اب آپ سوچئے اللہ کہتا ہے آسمانوں اسمان آسمان جو ہے نا یہ آسمان آپ اگر دیکھیں دنیا یوں ہے یوں ہے گول ہے نا یوں ہے اس کے باہر ایسے سمجھے پورا آسمان بھی ایسے ہی ہے تو جہاں سے بھی آسمان کو آپ دیکھیں گے تو اس کے اندر گہرائی گہرائی ہے اللہ کا عرش ہے اگر وہ پانی دریافت تو اس پہ بھی اللہ کا عرش رول کر رہا ہے اور جو بھی اللہ کی رولنگ دنیا میں ہو رہی ہے جو انسانوں نے رولنگ اپنی بنائی نہیں ہے کانسٹیٹیوشنس وہ بھی اللہ کے انڈر میں ہی ہیں یہ آپ کو سمجھ وہ اللہ کا عرشی ہے وہ یہ بات کلیئر ہو گئی نا